یہ ہر کے پارٹ تھرڈ تیسرا پارٹ شروع کرتے ہیں. حد اس ہے شبد سے یہ پاٹ چالو کرتے ہیں. ہے حج میں حد کی ہے. حد کہتے ہیں لمٹ کو. خدا تعالیٰ نے جو کچھ بھی سرشتی کی رچنا رچی ہے وہ ہر چیز حد کے اندر ہے. صرف اس کی خود کی ذات پاک اور جو چیزیں اس کے ساتھ خود لگی ہوئی ہیں ذات میں وہ بے حد ہے. ان کی کوئی لمٹ نہیں. باقی اس کی تمام سرشتی جو ہے ہر چیز جو خلق کی گئی ہے وہ ایک لمٹ کے اندر ہے اور اس کا ایک دن اینڈ آئے گا. لیکن جو چیزیں بے حد میں ہیں جو حد سے باہر ہے یعنی خدا تعالیٰ کی خود کی ذات پاک کے ساتھ سبند رکھتی ہے, اس کے نور کے ساتھ اس کا تعلق ہے, وہ حد کے باہر کی چیزیں ہیں. اس کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ جو آرڈینری لوگ ہیں دنیا کے لوگ وہ روحانی چیزوں کو نہیں سمجھ سکتے کیونکہ ان کی سمجھ لمیٹڈ ہے اور جو روحانی باتیں ہیں وہ اس کی لمٹ کے باہر ہیں. اور جو مکتی کا کھیل ہے نجات جس سے ملتی ہے وہ رستہ تو وہ ہے کہ جس کی کوئی حد نہیں. تو وہ چیزیں جو حد باہر کی چیزیں ہیں وہ انتر کی چیزیں ہیں. باہر کی ہر چیز حد میں رہتی ہے لیکن جب انتر کے اندر عبادت کر کے انسان خدا کی نور کی طرف پہنچتا ہے اور جب اس کو کچھ نور کی بخشش ملتی ہے تو وہ چیز پھر دنیا کی حدوں میں سے نکل جاتا ہے. عبادت کرنے والا سنی کہتے ہیں کہ جس کے اندر کوئی طرح کی دخل گیری نہ ہو, جیسے سن بالکل سکون اکھنڈ شانتی جس میں کوئی دخل نہ ہوئے, کوئی آواز نہ ہوئے, کوئی خلل نہ ہوئے, اس حالت کو سنی کہتے ہیں. اگر کوئی بالکل اس حالت کے اندر جس کو ہم شانتی کی سکون کی حالت کہتے ہیں اس سنی حالت میں جو عابد اگر پہنچ جائے اور اس کے اندر وہ سما جائے تو وہاں موت نہیں پہنچ سکتی, اسرائیل کا وہاں دخل نہیں پہنچ سکتا, اس جوگی کو موت پکڑ نہیں سکتی. کال کہتے ہیں موت کو, کال موت کے فرشتے کو بھی کہتے ہیں. ایسا جوگی جو سہجے
शून्य हालत के अंदर यानी अखंड शांति में पहुंच जाए तो फिर वहां उसको मौत नहीं, उसको फना नहीं। ऊपर की लाइन को याद करो कि ऊपर हद के अंदर रहता है तो सब कुछ बर्बाद होता है, लेकिन जब हद से बाहर निकल गया तो फिर वहां मुक्ति का खेल हुआ। वो योगी जो शून्य हालत के अंदर अखंड शांति अमर सुकून के अंदर पहुंच गया तो फिर वहां उसको बेहद हालत के अंदर वो हालत मिलती है कि जहां मलकुल मौत नहीं पहुंच सकता और उसको दुनियावी फना नहीं, वो बका में चला गया। खलक से कोई दिया मेरे भाई खालिक को जो कोई ध्यावे, खालिक जिसने पैदा किया है, जो खालिक को ध्यावे उसकी इबादत करे, उसको याद करे। अर्थ कहते हैं जमीन को या नीची हालत को, उर्द कहते हैं ऊंची हालत को, यानी नीचे और ऊपर जमीन और आसमान के बीच में वो ताड़ी लगा है। ताड़ी कहते हैं ध्यान लगाना, मस्त हो जाना एक ख्याल में, उसको कहते हैं ताड़ी लगाना। इसका मतलब है कि हम अपने दिमाग में जहां हमारी सोचने की ताकत है वहां हम अपना मन यकसू करें, एकाग्र करें और ऐसी उसके अंदर हमारी हालत मस्त हो जाए कि वो हालत ऊपर के पाठ में जो शून्य हालत है, यानी वो हालत है जिसमें कोई तरह का खलल नहीं, कोई तरह का दखल नहीं, कोई तरह की आवाज नहीं, कोई तरह की भी कोई दुनियावी चीज नहीं। उसके अंदर जब इंसान बिल्कुल मस्त हो जाता है तो उसको फिर क्या मिलता है? वो आगे आता है खालिक पैदा करने वाला, उसको जो याद करे और नीचे और ऊपर के दरमियान यानी जमीन और आसमान के बीच में हम जब भी बैठते हैं या खड़े होते हैं तो हमारा मगज जमीन से ऊंचा रहता है। और इसका एक और मतलब भी है, हमारी नाक की जो ये नोक है पॉइंट, ये नंबर 1, जिधर नाक खत्म होती है दो आंखों के बीच में, ये नंबर 2। आंखों की भुएं जिधर खत्म होती है आधी इंच और ऊपर, ये नंबर 3। पेशानी के बीच में नंबर 4, जहां से बाल शुरू होते हैं वो नंबर 5, और इधर से लेके यहां हमारे बालों का सेंटर है। हर एक आदमी के बालों का सेंटर है, वो 10वां द्वार है। बाल शुरू होते हैं और जो बालों का सेंटर है इसमें 10 पॉइंट पूरे होते हैं, यानी 5 ये नीचे के, 5 वो ऊपर के। तो ये 10 द्वार या 10 आसमान होते हैं। अभी इंसान ख्याल जब भी बांधता है तो उसकी आंखें बंद हो जाती हैं, आंखें अमूमन नीची रहती हैं, नाक के पॉइंट से शुरू होता है ख्याल, फिर वो ऊपर चढ़ता है। जैसे जैसे वो ऊपर जाता है तैसे तैसे उसको मजा आता है, तैसे तैसे उसको नई नई चीजें मिलती हैं, तैसे तैसे उसके शरीर के अंदर और उसके विचारों के अंदर फर्क होते रहते हैं। बहुत सी दुनिया की चीजें घट जाती हैं, मिट जाती हैं,
بدیاں نکل جاتی ہیں. جب وہ 5ویں پوائنٹ میں پہنچتا ہے، یعنی وہ 5 آسمان تک پہنچا، وہاں تک جو پہنچ گیا تو پھر اس کو کوئی خطرہ گرنے کا نہیں رہتا. جب تک وہ 5 پوائنٹ تک نہیں پہنچا تب تک اس کو گرنے کا خطرہ ہے. لیکن یہ 5ویں جگہ سے لے کے 10ویں جگہ، یہ 5 درجے اور اگر طے کر لیے تو 10واں جو دوار ہے وہ خدا تعالیٰ کا عرش ہے. وہ عرش ہے، وہاں ہمیں پہنچنا ہے. وہاں جا کے یہ سب سرمستی پیدا ہوتی ہے. ارد وچ تاڑی لا، 5ویں پوائنٹ پہ جا کے درمیان میں وہ مستی پیدا کرے. ایسا دھیان لگاؤ کہ انسان کا شریر موت کی طرح بیکار ہو جائے، نہ اس کو کھجلی ہوئے، نہ اس کو نیند آئے، نہ اس کو بھوک لگے، نہ اس کو سواد کا پتہ لگے، نہ اس کو کوئی چھیڑے تو اس کو پتہ لگے، کچھ پتہ نہیں لگتا. حضرت مولانا امام زین العابدین علیہ السلام اپنے گھر میں بیٹھے تھے. وہ تو مالک ہے، اس کا داخلہ دینا تو کوئی بڑی بات نہیں. داخلے یا مثالیں تو انسانوں کی ہوتی ہیں، مگر شاکر ہم کو سکھاتا ہے. تو امام زین العابدین کے گھر میں آگ لگ گئی. گھر میں بیویاں، بچے، نوکر چاکر، غلام، لمبیاں، بہت کچھ تھا. آگ لگ گئی. مولا بیٹھے تھے، ایک خیال آیا، سارا گھر باہر آ گیا. ارد گرد کے مکان جلنے لگے. مدینہ سارا شہر جمع ہو گیا. مولا کدھر، مولا کدھر، مولا کدھر. مولا اندر شور مچاتے ہیں، مولا کو آوازیں دیتے ہیں. مولا تو آرام سے بیٹھے جیسے کچھ پتا ہی نہیں. یہاں تک کہ ارد گرد کا سارا مکان جل کے گر گیا. جس کوٹڑی میں سرکار بیٹھے تھے وہی کوٹڑی سلامت رہی. خود اپنی مرضی سے جب مولا اٹھے تو لوگوں نے پوچھا ہے یا مولا. ان کا لقب تھا امام الساجدین. امام زین العابدین کا لقب تھا امام الساجدین، سجدہ کرنے والوں کا امام. یا مولا آپ کے گھر کو آگ لگ گئی، آپ کو پتا ہے؟ حضور فرمایا مجھے آگ نے کچھ بھی ڈسٹرب نہیں کیا. اب یہ حالت تو صرف ایمان کی بخشش ملے، باقی ہماری شکتی کے باہر. لیکن اس سنان کے اندر اس حالت کا ذکر کیا ہے کہ خیر حالت کو جو کوئی دھیاوے، جو اپنے پیدا کرنے والے کو یاد کرے. دھیانا تو من میں یاد کرنا. اور اردو میں تاڑی لگا. اس 5ویں پوائنٹ پہ آ کے تو ایسی تاڑی لگاوے کہ اوپر نیچے کی دنیا کی سب چیزیں کھل جائیں، تن بدن کی اس کو سدھ نہ رہے. پھر ساتھ پہ ذکر چالو کرے. جب وہ ذکر اپنی برابر لے کے اوپر آ جائے تو اس کا اثر یہ ہوگا کہ تمہارے اعمال جو ہیں، بد اعمال، کرم کو بالکل مٹا ڈالے. ہماری پاسٹ لائف کے یا اس لائف کے جتنے بھی ہمارے خراب کام ہوئے ہیں اس کو کاٹ ڈالے. ہماری بدیاں مٹ جائیں گی. میں نے ابھی اس کا ذکر کیا کہ جیسے جیسے انسان اوپر جائے گا تیسے تیسے اس کی بدیاں، برائیاں، بد عادتیں نکلتی جائیں گی. کرم کاٹ ڈالے گا اور 84 لکھ کو کھانڈے کھانڈے یعنی آستے آستے توڑتا رہے، مٹاتا رہے.
ہماری پاسٹ کی تمام بدیاں مٹ جائیں گی، ہمارے اندر سدھارا، نیکی اور اعلیٰ درجے کی خصلتیں اور خیالات پیدا ہوں گے۔ دولت وردس کھوزل بائی رے بائی دولت وردس کھوزل بائی دستور کا ذکر میں کر چکا ہوں، لیکن اس میں ایک اور چیز کی بولتا ہوں۔ جوار دست کھوج لے پائے، اس کی کھوج کر، اور کھوج کے پوائنٹ میں نے آپ کو بتائے ہیں۔ ناک کی نوک ہے، یہ پہلا پوائنٹ ہے۔ دوسرا پوائنٹ ہے جہاں ناک ختم ہوتی ہے، آنکھوں کے بیچ میں۔ تیسرا پوائنٹ ہے ہماری جو بھوئیں ہیں ان کے اوپر برابر۔ چوتھا پوائنٹ ہے ہماری پیشانی کے بیچ میں۔ پانچواں پوائنٹ ہے جہاں سے بال شروع ہوتے ہیں، اور جہاں ہمارا بالوں کا سینٹر ہے وہاں سے لے کے اس بالوں کے سینٹر تک 5 پوائنٹ اور ہیں۔ یہ 10 دوار ہیں، ان کی کھوج کرو عبادت کے اندر، ان کی کھوج کرو۔ یہاں دھیان لگاؤ، یہاں دھیان لگاؤ، یہاں دھیان لگاؤ۔ یہ چیزیں ہیں انسان کو سرمست کرنے کے لیے۔ بیت الخیال کی عبادت میں ضروری نہیں کہ صبح 4-5 بجے آپ یہ پریکٹس کرو جو میں ابھی کہہ رہا ہوں، اس کے لیے جدا ٹائم نکالا۔ حضرت امام فرمایا تمہارا دھیان لگے کہ نہیں لگے، تم کوشش کرو اور صبح جماعت کرنے آؤ اور عبادت کرو۔ کوئی کارن سر نہیں آ سکے تو اس کے عبادت تو ضرور کرو۔ اگر یہ محنت کر سکتے ہو جو میں نے کہی اور یہاں سیاسی میں لکھی ہوئی ہے، یہ جو محنت کر سکتے ہو، بڑا مزہ آئے گا، بڑا لطف آئے گا۔ لیکن سب لوگ یہ نہیں کر سکتے۔ کیوں نہیں کر سکتے؟ ہمت نہیں کرتے۔ ہمت کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم کو یہ رستہ اختیار کرنا ہے تو پھر ایسا نہیں ہے کہ 2-4 دن آپ کو جوڑ آیا تو بیٹھ گئے، پھر ڈھیلے پڑ گئے، 8-10 دن سو گئے، پھر کسی واز کرنے والے کی بات کے اوپر سے پھر ہم کو تھوڑا سا زور آ گیا، پھر چلو 8-10 دن بندگی کر دی اور پھر ڈھیلے پڑ گئے، پھر آج 15 دن، مہینہ 2 مہینے نکل گئے۔ اس طرح بندگی نہیں ہوتی، یہ بندگی کا طریقہ نہیں۔ اس کے لیے میں منع کرتا ہوں کہ نہیں کرنا، لیکن اگر سچ مچ من چاہتا ہے تو ایک دن بھی نادا نہیں ہونا، ایک دن بھی چوکنا نہیں چاہیے۔ 5ویں دوار تک پہنچ جاؤ گے، پھر آپ کو کوئی ڈر نہیں کہ نیچے گرو گے، تب تک ڈر ہے کہ رہ جاؤ گے، بھول جاؤ گے، چھوڑ دو گے، سستی کرو گے، لیزی بن جاؤ گے۔ لیکن ہمت اگر رہی، کسی پاٹ کے نیچے ایک اور بھی بات ہے، ہمت کی وہ بات میں آئے گی تو آپ کو اس چیز کا بہت فائدہ ہے، بہت۔ تو یہ جو 10 دوار ہیں فرماتے ہیں اس کی کھوج کرو، ڈھونڈو اس کو۔ لیکن نیچے اور ایک پارٹ کے اندر 10 دواروں کو قبضے کرو، کنٹرول کرو۔ دیکھو ہمارے شریر میں 9 اوپننگ ہیں، لیکن ایک 10ویں اوپننگ ہے جو ہمارے جنم کے وقت کھلی ہوتی ہے، پھر ہم اس کو بند کر دیتے ہیں، قدرت بند کر دیتی ہے، اور وہ ہماری ڈیوٹی۔ ماں کے ادھر کے ساتھ بچے کے پیٹ سے ایک نالی ہوتی ہے، اصل میں وہ 2 پائپ ہوتے ہیں، ایک پائپ بڑا ہوتا ہے، اس کے اندر ایک دوسرا پائپ ہوتا ہے۔ یہ جو ہماری ناڑ کاٹ ڈالتے ہیں، جب پیدائش ہوتی ہے ناڑ کو باندھ دیتے ہیں اور پھر اوپر سے اس کو کاٹ ڈالتے ہیں،
प्यासते आस्ते सूख के वो खुद छड़ जाती है और हमारी ड्यूटी बंद हो जाती है। ये ड्यूटी 10वां द्वार है। हमारे जन्म से पहले इस रास्ते से हमको माँ के पेट से सांस भी जाता था और खाना भी जाता था। जो अंदर की जो है सेंटर वाली छोटी नाली वो खाने पीने के लिए, और साइड की जो नाली थी बड़ी वो हवा के लिए, ऑक्सीजन माँ के फेफड़े से हमको मिलती रहती थी। वो 10वां द्वार भी बंद हो गया। लेकिन ज्ञान में हमको ऐसा भी कहा गया है कि किसी वक्त आपसे आप सहजे ध्यान नाभि की तरफ अगर चला गया तो अजीब तमाशा मिलता है। उधर नाभि एक बहुत बड़ा सेंटर है। नाभि का संबंध हमारी पीठ की जो हड्डी है उसके पीछे स्पाइन के साथ उसका संबंध है, और जहां वो स्पाइन के साथ मिलती है वहां एक कमल के फूल की तरह एक फूल है। इस फूल को इंग्लिश के अंदर प्लेक्सिस कहते हैं, सोलर प्लेक्सिस, और इसी को हमारे कमल फूल कहा गया हमारे शरीर के अंदर। ये कमल फूल वो सोलर प्लेक्सिस है कि हमारी ड्यूटी के बिल्कुल लेवल के अंदर पीठ के पास जहां कनेक्शन है वो कनेक्शन हमको मिलता है। नाभि इंग्लिश में उसको हम नेवल कहते हैं। तो इस सोलर प्लेक्सिस को, कमल को भी खोजता है। मगर ये योग की बातें करने के लिए मैं बैठूंगा तो घंटों के घंटों, दिन के दिन निकल जाएंगे, उसकी अभी जरूरत नहीं। तो अब इसके अंदर ये हुआ कि ये जो 10 द्वार, रूहानी 10 द्वार हमारे मगज के वो खोजने हैं, लेकिन जो शरीर के जो 10 द्वार हैं ड्यूटी के साथ, नाभि के साथ, इनको कब्जे करो। कब्जे करने का मतलब कंट्रोल करना, बदनजरी न होए, गीबत न सुने, बुरी बात न बोले, वगैरह वगैरह। तो ये हमारे आमाल की चीजें हैं। दुनियावी आमाल जो हैं उसके अंदर हमारे दुनिया की शरीर के 10 द्वार हैं जिनको हमें कंट्रोल करना है, और रूहानी शरीर के हमारे 10 द्वार हैं, उनकी हमें खोज करनी है। तुम देखो गम में जागर बाए तुम देखो गम में जा तीन लोक में मेरा बागर बाए तीन लोक में मेरा बागर। पहले क्या करो? बैठक करो। ऐसी बैठक लगाओ, ऐसा आसन जमाओ कि मैंने एक दफा कहा था, गई दफा या उसके पहले, कि कम से कम 20, 25, 30 मिनट तक शरीर मुर्दे की तरह होता है। न हाथ हिले, न पग हिले, न आंखें हिले, सांस की सिवा, और सांस की हमें पता न हो कि हम सांस ले रहे हैं। इस तरह अपनी बैठक जमा। बैठक अगर जमा लोगे तो फरमाते हैं कि तुमको पहले से ये तैयारी मिलेगी। अदम प्रथम बैठो, अदम में जागे। ये बैठक तो है, लेकिन अंतर जाग उठेगा और ऐसा जागेगा कि 3 लोक का अंधेरा दूर हो जाएगा। सिमर कहते हैं अंधेरे को। अंधेरे का मतलब नादानी, इग्नोरेंस, जहालियत, लेकिन तिमिर का मतलब है अंधेरा। 3 लोक का। 3 लोक का मतलब हमारा पाप, वैभव की हमारी कमानी का अंधेरा दूर हो जाएगा, पाप दूर हो जाएगा, गुनाह बख्शे जाएंगे। इस जीवन के
وہ بھی गुनाह बख्शे जाएंगे, क्लीन हो जाएंगे, और जो हमारा भविष्य है वो भी साफ साफ हो जाएगा। तो भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्य काल, ये 3 लोग हमारे सुधर जाएंगे और 3 लोक में से अंधेरा दूर हो जाएगा। तो बैठक और मन की एकाग्रता और उसके नाम की सदमस्ती, ये हमारे पाप भी धो डाले, हमको 84 के चक्कर में से बाहर निकाले। जोग पंचू का बाना रे बाई जाल जोग पंचू का बायन जाग सो जाल ज़ौक़ का बोलो इसमें, तो ज़ौक़ कहते हैं शौक, शौक, अभिलाषा। आदमी को, किसी को कोई चीज का शौक होता है, किसी को पान का शौक है, किसी को चाय का शौक है, ऐसा खाने पीने की चीजों का, कपड़े का शौक है, घूमने का शौक है। तो इसी तरह से ज़ौक़ का मतलब है शौक, कि इंसान को उसके बगैर न चले। तो अगर ज़ौक़ होवे, इबादत का हमें शौक होवे, तो पंचू का जो बहाना है, बहाना कहते हैं बहाने बनाना, आर्गुमेंट करना। क्यों नहीं आया था भाई? बस मेरे को काम निकल आया था, झूठ बोला उसने, काम तो नहीं था लेकिन बहाना बनाया। इस बहाने ऐसी हमारी जो 5 सेंसेस हैं, देखने की, सुनने की, टच करने की, चखने की, सूंघने की, ये 5 हमारी जो सेंसेस हैं, इसको पंचू का बाना कहते हैं। इन 5 सेंसेस के बहाने बना के हम इबादत के अंदर अगर गिर गए तो फिर ऊपर तो नहीं चलेंगे। तो फरमाया ज़ौक़ रखो, शौक पैदा करो, इंग्लिश में कहते हैं क्रेविंग। हज़रत इमाम के एक फरमान में है कि तुमको इबादत करने की तलब हो गई, क्रेविंग हो गई। इस तलब को ज़ौक़ कहते हैं कि तुम, ये तुम्हारी 5 सेंसेस के बहाने हैं, उनको छोड़ दो और तुम्हारे विचार जो बाहर घूमते हैं दुनिया के अंदर, उनको पकड़ के अंदर लेके आओ। बाहर जावे आपको भीतर जाना। इबादत के अंदर हमारे विचार दुनिया में घूमते हैं, खाना पीना, ऐश आराम, बिजनेस, रोजगार। फरमाया इनको छोड़ दो, बाहर से अंदर लेके आओ। दुनियादारी को छोड़ दो, दुनिया की चीजों को छोड़ दो, भूल जाओ। तो अपने मन के अंदर तलब पैदा करो, शौक पैदा करो। इसको फारसी के अंदर ज़ौक़ कहते हैं। अगम में रे बाई मेल दुआरस अगम में करे कहो साधो कैसा कहो साधो कैसा मारे। शरीर के जो 10 द्वार मैंने जिक्र किया, इंसान की जब मौत आती है तो ये 10 द्वार, एक तो बंद हो ही चुका है हमारे जन्म के बाद, यानी हमारी नाड़ बंद हो गई, दूती बंद हो गई,
لیکن باقی کے جو 9 دوار ہیں وہ موت کے بعد یا موت کو تھوڑی دیر پہلے بند ہو جاتے ہیں، یعنی 10 دوار بند ہو گئے تو موت ہو گئی۔ لیکن اس کی حرفی میں یہ کہا ہے کہ جو تم پہلے سے ہی یہ 10 دوار جو ہیں ان کو بند کر دو، یہاں بند کرنے کا مطلب کنٹرول کرنا، پہلے سے ہی اگر تم یہ 10 دوار بند کر دو تو اے سادھو مجھ کو کہو، ابھی بتاؤ کہ وہ کیسے مرے گا؟ جس نے اپنی مرضی سے 10 دوار بند کر دیے اس کو تو پھر موت نہیں پکڑ سکتی۔ قرآن شریف میں ایک آیت ہے، فرمایا ہے مر جاؤ اس کے پہلے کہ تمہاری موت آ گئی۔ عربی شبد ایسے موتو قبل ان تموتو، تمہاری موت آنے سے پہلے تم مر جاؤ۔ اس مرنے کا مطلب کیا؟ دنیا سے دل ہٹا دو، دنیا کی موہ ممتا مایا چھوڑ دو، دنیا سے بے تعلق ہو جاؤ۔ اگر خود ہی کوئی آدمی اپنے 10 دوار شریر کے 10 دوار بند کر دے تو فرماتے ہیں کہو سعد وہ کیسے مرے؟ وہ پھر کیسے مر سکتا ہے؟ وہ تو امر ہو گیا، کیونکہ موت اس نے اپنے اختیار میں کر لی اور زندگی بھی اس نے اپنے اختیار میں کر لی۔ وہ اپنی مرضی سے مر سکتا ہے، اپنی مرضی سے جی سکتا ہے۔ راوت ہوئی پورے آسمان رے بائی رے رے کے اکشر سے یہ بات شروع ہوتا ہے۔ راوت کہتے ہیں گھوڑے سوار لڑوئیے، وہ سپاہی لڑنے والا جو گھوڑے پہ سواری کر کے جنگ میں جائے اس کو راوت کہتے ہیں۔ راوت ہوئی پورے آسن، یعنی مجاہد بن کے، مرد میدان بن کے، جیسے آدمی لڑنے کے لیے جاتا ہے تو نہ اس کو موت کا ڈر ہے، نہ اس کو کوئی زخم لگنے کا ڈر ہے، نہ اس کو کوئی دشمن کا ڈر ہے، اس کے دل میں بیک ہوئے تو میدان میں جانا ہی نہیں۔ اس طرح بہادر بن کے اپنے من کے وچاروں کے ساتھ لڑائی کرو، ان کو جیت کے اپنے آسن کو باندھو اور اس طرح سے باندھو کہ تمہیں پریم پیدا ہو گئے، اور جب پریم ہوئے گا تو مولا تمہیں تخت کے اوپر بٹھائے گا۔ سنگھاسن کہتے ہیں تخت کو، اور وہ تخت خدا کا عرش ہے۔ عربی میں تخت کو عرش کہتے ہیں۔ خدا اس کو اپنے پاس عرش کے اوپر بٹھائے گا اگر پریم ہو گئے، مرد مجاہد ہو گئے، اسے موت کا کوئی ڈر نہ ہو گئے، اپنی بدیوں سے لڑتا ہو گئے، اپنے برے خیالات سے لڑتا ہو گئے، دنیا کے خیالوں کے وچاروں کو لڑ کے مار کے ہٹا دے رہے، وہ مرد میدان کی طرح آسن کے اوپر بیٹھ کے پھر اس کو مولا محبت دے رہے اور محبت سے وہ خدا کے عرش تک پہنچے۔ کوٹ کوٹ میں لشکر جوڑے رے بھائی رے کوٹ کوٹ میں لشکر جوڑے سید سید بنکا گجا توڑے رے بھائی سید سید بنکا گجا
आपको मैंने 10 द्वार की बात की। जो तीसरा पॉइंट है हमारी भुवों के दरमियान, यहाँ इंगला पिंगला सूक्ष्म नाड़ी मिलती है, ये त्रिकुटी है। यहाँ तक इंसान का पहुंचना मुश्किल नहीं, लेकिन इसके ऊपर जाना और चौथे मुकाम तक पहुंचना और फिर 5वें तक जाना सख्त मुश्किल है। वो ऐसा है कि जैसे बंका का गढ़, लंका का गांव था, उसमें बहुत से किले थे। सबसे मशहूर और मजबूत किला जो था उसका नाम था बंका। वो किला जब मौलाना राम ने तोड़ा तो लंका गिर पड़ी। तो फरमाते हैं कि बंका का गढ़ तोड़ना जिस तरह मुश्किल है, इस तरह ये त्रिकुटी जहाँ इंगला पिंगला सूक्ष्मना आके मिलती है, यहाँ आके अपना लश्कर जोड़ो। लश्कर से मतलब हमारी सारी ताकत, हमारी रूहानी ताकत, और रोज बरोज अपनी रूहानी ताकत बढ़ाओ। आप छापे पढ़ते होंगे, रेडियो सुनते होंगे, एक तरफ अमेरिका न्यूट्रॉन बम बना रहा है, दूसरी तरफ सोवियत रशिया धमकी लगाता कि हम भी बनाएंगे, वो भी अपने हथियार बना रहा है, लश्कर जमा कर रहा है, वो भी अपना लश्कर जमा कर रहा है। तो इतना नहीं है कि जो कुछ हमारे पास लश्कर है वो ही रहने दे दे, नहीं, वो तो ज्यादा करते रहे हैं। इबादत करने वाले को भी रोज बरोज अपना लश्कर बढ़ाना चाहिए। दस्तूर बराबर हो गए, अमाल पाक साफ हो गए, एक एक गिन गिन के ध्यान लगा लगा के अपनी बदी को घटाते रहो तो लश्कर बढ़ता जाएगा। जैसे जैसे बदियां घटती जाएंगी तैसे तैसे रूहानी ताकत बढ़ती जाएगी। इसका नाम है लश्कर। फरमाते हैं कि वो त्रिकुटी कोट में लश्कर जोड़े, ये त्रिकुटी कोट है। कोट इसको इसलिए कहा कि इधर लगभग 1 इंच स्क्वायर जितना खाली जगह है आंखों के पीछे, जहां इंगला पिंगला सूक्ष्मना आके मिलती है। यहां से फिर ऊपर रस्ते जाते हैं कि जो बंद है, हमको लड़के वो रस्ते खोलने हैं और बंका का गढ़ तोड़कर हमको दुश्मन के ऊपर फतेह पाके, विजय पाके अपने मौला के पास, माशूक के पास पहुंचना है। तेजे तेज आराम से सहलाई के साथ आहिस्ता से वो बंका के गढ़ को तोड़ दे और उसके लिए रास्ता साफ हो जाए, तब जाके वो मौला के अर्श पे बैठे।
شورا پورا پنچکا بائی شورا پورا پنچکا سوتا دینا احمد وینر مرد بھائی احمد وینر مرد جو چڑھ کر مارے میدان رے بائی چڑھ کر مارے میدان. جو دین کے سپاہی ہیں، دین کے سورے ہیں، وہ میدان میں آتے ہیں. پورا پورا پنچ تو جو ہے اپنی بان نہیں، بان کہتے ہیں آن کو، شان کو. وہ اپنی جیسے ہم بولتے نا اپنی خاندانیت نہیں چھوڑتے، یہ بان ہے. بان نہیں، بان کہتے ہیں آج کو، وہ نہیں، لیکن اس کا جو گرو ہے، اس کا جو پرائڈ ہے کہ وہ مرد میدان ہے، وہ کبھی بھی اس کو نہیں چھوڑتا، تیاگ نہیں کرتا. دین کے مرد جو ہیں وہ اپنی آن بان نہیں چھوڑتے اور چڑھ کر میدان یعنی گھوڑے سے سوار ہو کے میدان میں جا کے لڑتے ہیں، دشمن کو کاٹتے ہیں، دشمن کو زخم بھی آتے ہیں، لیکن وہ وکٹوریس ہو کے، وجے پا کے، فتح یاب ہو کے واپس آتے ہیں. احمد وہ نرمرد ہے جو چڑھ کر مارے میدان. وہی مرد آدمی ہے کہ جو اپنے نفس امارہ سے، شیطانی خیالات، بدیوں برائیوں کے دشمن کے ساتھ لڑے اور امام کی مدد کے ساتھ اس کے اوپر فتح پائے. تو آج یہ تیسرا پارٹ رہا، باقی 5 رہے. اس پارٹ کے جو مشکل شبد ہیں اس کی نوند لے لو. ارد کہتے ہیں نیچے اور اوپر کے بیچ میں. دوسرے مطلب میں ارد زمین کو کہتے ہیں عربی میں، اور ارد پھیلاؤ کو کہتے ہیں. یہاں مطلب ہے اپنی دماغی حالت، اپنے وچار شکتی. تاڑی کہتے ہیں ایکاگرتا، ایک دھیان ہو کے مستی میں آ جانا وہ تاڑی کہتے ہیں. یکسوئی، کنسنٹریشن. تمیر کہتے ہیں اندھیرے. اس کا اور مطلب ہے جہالیت، نادانیت، اگنورینس، بے علمی. ذوق کہتے ہیں شوق کو. پنچو کا بان، پنچو کا مطلب 5 سینسز. اور والد کہتے ہیں گھوڑے سوار لڑویے کو.